اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ڈاکٹر جمیل احمد ہے، میں ایڈیشنل آئی جی حیدرآباد ریجن ہوں، اور کل 12 ربیع الاول ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت ہے، عید میلاد النبی ہے، جس کے حوالے سے ہم مکمل طور پر الرٹ ہیں اور تمام سیکیورٹی انتظامات کو ہم نے حتمی شکل دے دی ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شمار دنیا کی عظیم ترین شخصیات میں ہوتا ہے، اور انہوں نے ایسے وقت میں لوگوں کو ایجوکیٹ کیا، ان کو مسلمان بنایا جب کہ یہ بہت مشکل تھا. اور ایک دنیا میں بڑی حد تک اس پر کنسنسس ہے کہ وہ آل ٹائمز کی گریٹسٹ جو ہے شخصیت ہیں، اور وہ انصاف کے لیے جانے جاتے ہیں، وہ صداقت کے لیے جانے جاتے ہیں، وہ امانت کے لیے جانے جاتے ہیں، اور انہوں نے اپنی حیات طیبہ میں بھی رول آف لاء کو اسٹیبلش کیا، انہوں نے لوگوں کو انصاف دیا، اور ہمیں آج ان کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے ملک میں بھی سوشل جسٹس انشور کریں اور رول آف لاء کو اسٹیبلش کریں، جس کے حوالے سے ہمارے ملک میں بڑی ڈیفیشنسی ہے. تو اگر ہم رسول کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر مکمل طور پر عمل پیرا ہوں گے تو آئی ایم شیور کہ ہمارا ملک بھی بہت تیز رفتاری سے ترقی کرے گا اور دنیا کی جو ایڈوانس نیشنز ہیں ان کے برابر چلا جائے گا. تو آج ہمیں اپنے آپ سے یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے کو انصاف پر مبنی بنائیں گے، اور رول آف لاء کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ہم جو بھی رول اپنی اپنی کیپیسٹی میں ادا کر سکتے ہیں وہ کریں گے، بیکاز جب تک رول آف لاء نہیں ہوگا تب تک یہ ملک ترقی نہیں کرے گا.